تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اگر انسان درود پڑھتا ہے تو اس کو کون کون سے ثمرات ملتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اتانی آت من عند ربی، ایک فرشتہ میرے پاس اللہ کی طرف سے آیا اور آ کے اس نے تین انعامات کا تذکرہ کیا، اے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں سے جو ایک مرتبہ آپ پہ درود بھیجے گا اللہ رب العزت اسے تین انعامات سے نواز دیں گے. کتب اللہ له عشر حسنات، اللہ رب العزت دس نیکیاں اس کے لیے لکھ دیں گے. ومحا عنہ عشر سیئات، اور دس گناہوں کو معاف کر دیں گے. ورفع له عشر درجات، اور اس کے دس درجات کو بلند فرما دیں گے. اور چوتھا انعام یہ بیان کیا، وَصَلَّ اللَّهُ عَلَيْهِ عَشْرًا، اللہ اس کے بدلے دس مرتبہ اس بندے پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائیں گے. پانچواں انعام بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں، میں جب اللہ کے رسول کے پاس گیا تو وہ سجدے کی حالت میں تھے، سجدہ بہت لمبا کر دیا. جو ہی آپ سجدے سے اٹھے میں نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ نے کتنا سجدہ لمبا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصل میں میرے پاس جبریل آئے تھے اور جبریل نے آ کے یہ مجھے بتایا تھا کہ آپ کی امت میں سے جب کوئی درود پڑے گا میں اس کے لیے دعا کروں گا، جو آپ پہ سلام کہے گا میں اس کو سلام کہوں گا. تو یہ پانچواں انعام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ جو شخص درود پڑھتا ہے اللہ کے فرشتے جبریل علیہ الصلاۃ والسلام وہ اس کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں اور اس پر سلام بھیجتے ہیں. چھٹا فائدہ اس حدیث کے ساتھ دوسری حدیث کو ملا لیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے، ما علی الارض من مسلم یصلی علیک مرة واحدة الا صلیت انا وملائکتی عشرا. اللہ تعالیٰ کے نورانی فرشتے اسی کام کے لیے مقرر کیے گئے ہیں، جو شخص بھی درود پڑھتا ہے، جو شخص بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے طریقے کے مطابق سلام کہتا ہے، اللہ کے نورانی فرشتے اس بندے کے نام کے ساتھ یہ درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دیتے ہیں، اور اللہ رب العزت بھی اس بندے کا تذکرہ اپنے فرشتوں کے سامنے کرتے ہیں. ساتواں فائدہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، من صلى علی حین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا ادرکته شفاعتی یوم القیامہ، جو شخص صبح کے وقت دس مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے، شام کے وقت دس مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے، قیامت کے دن ہوگا میں اس شخص کی شفاعت کروں گا جس کے نتیجے میں وہ جنت داخل ہو جائے گا. آٹھواں اور نواں فائدہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان اطہر سے بیان کیا ہے، ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عن روایت کرتے ہیں، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، میں نے سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ پہ کتنا درود پڑھا کروں؟ میں جب دعا کروں تو کیا ایک حصہ درود پڑھ لیا کروں؟
فرمایا ما شئت فإن زدت فهو خير لك, جتنا بھی تم پڑھ لو اچھا ہے, اگر اس سے زیادہ کر لو تو اور اچھا ہے. قلت فالشطر, اگر میں آدھا درود پڑھ لوں تو. فرمایا ما شئت فإن زدت فهو خير لك, اگر اس سے بھی زیادہ پڑھ لو تو اور اچھا ہے. قلت فالثلثين, اگر میں دو تہائی درود پڑھ لوں تو پھر کیا خیال ہے. فرمایا فإن زدت فهو خير لك, میرے صحابی اگر اس سے بھی زیادہ پڑھ لو تو اور اچھا ہے. تو صحابی کہتے ہیں ارأيت إن جعلت صلاتي كلها عليك, اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں تو پھر. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ثمرات کا تذکرہ کیا, اذن تکفى همك ويغفر لك ذنبك, تم اگر ایسا کرو گے تو یاد رکھنا زندگی کے سارے غم اللہ تیرے دور کر دے گے اور زندگی کے سارے گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرما دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسواں فائدہ جو درود پڑھنے کا بیان کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ بتایا, من صلى علی واحدا صلى الله علیہ وملائکته سبعین صلاة فليقل عبد من ذلك او ليكثر, جو ایک مرتبہ درود پڑھے گا اللہ رب العزت اس کے لیے 70 مرتبہ رحمتوں کا نزول فرمائیں گے. جو ایک مرتبہ درود پڑھے گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اللہ کے نورانی فرشتے خربوں کی جو تعداد میں ہیں وہ 70 مرتبہ پابند ہیں کہ اس بندے کے لیے برکت کی دعائیں کریں. تو اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے, اللہ رب العزت ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے.